अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आज़म स्वाति जो 5 अक्टूबर को गिरफ्तार हुए थे, किन किन अदालतों में आज उनको ले जाया गया, कहाँ कहाँ पे क्या क्या इल्ज़ाम था, किस किस अदालत ने उनको क्या हुक्म दिए और क्या डायरेक्शन दी। और उसके साथ सरदार अख्तर जान मिंगल की जो जमात है BNP मिंगल, उनके 2 साबिक एमपीएस थे, उनको इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार किया था और आज जब अदालत के सामने पेश किया, तो एटीसी के जज और तफ्तीशी के दरमियान क्या मज़े के जो रिमार्क्स दिया मुकालमा हुआ, उस पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सेनेटर रहनुमा आज़म स्वाति, जिनको गिरफ्तार किया गया था 5 अक्टूबर 2024, यानी कि इमरान खान की कॉल पे जब 4 अक्टूबर को इस्लामाबाद में जलसा होना था, एहतजाज होना था, 5 अक्टूबर को आज़म स्वाति को गिरफ्तार किया गया। अटक में एक मुकदमा एक सनबदाल में और 10 मुकदमा जो है वो इस्लामाबाद में दर्ज कराए गए। आज़म स्वाति को 8 मुकदमात में एक जगह पे, फिर 2 में, कहीं पे ज़मानत मिली, कहीं पे वो, और रात 9 बजे उनको पेश भी किया गया। उनकी जो लास्ट जिस्मानी रिमांड पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियागुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने अच्छी खासी बरहमी का इज़हार किया था, जज से जवाब भी तलब किया था और फिर एटीसी के अबुल हसनात ज़ुल्करनैन का जो फ़ैसला था फ़िज़िकल रिमांड वाला, उनको कलअदम करार दे सेटिसाइड किया था। उसके बाद आज़म स्वाति को जुडिशल कर दिया गया था, लेकिन 2 मुकदमात थे जिसमें हिफाज़ती ज़मानती थी, अटक और हसन अब्दाल का। उन हिफाज़ती ज़मानतों में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सुमन रफ़त इम्तियाज़ है, उन्होंने समाअत की। गुज़श्ता रोज़ उन्होंने आज़म स्वाति को अदालत के सामने पेश करने के अहकामात जारी किए थे और आज आज़म स्वाति को इस्लामाबाद पुलिस ने अदालत के सामने पेश भी किया। अदालत ने वो तफ़सीलात जो है वो देख ली और उसके बाद फ़ैसला महफूज़ कर लिया। आज़म स्वाति को इस्लामाबाद पुलिस यहाँ से उठाकर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पेश करने लगे। वहाँ पे किया है तो 8 मुकदमात 7 मुकदमात में उनकी जो ज़मानत का फ़ैसला था, फ़िज़िकल रिमांड का, वो तो वैसे भी सेटिस्फाइड हो गया था, तो उनको ताहिर अब्बास सिपरा, जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं, उनके सामने पेश किया। उन्होंने उनको जुडिशल कर दिया। जैसे जुडिशल कर दिया तो एक केस, एक नया मुकदमा थाना मारगला में आया और उस थाना मारगला का मुकदमा जो है, उसमें ये हुआ कि एक तरफ जो तफ्तीशी थी, उन्होंने कहा कि इस पे एहतिजाज की माली मुआवनत का इल्ज़ाम है। उस पे अदालत ने जब इस्तफसार किया कि आपने उसको कब गिरफ्तार किया, तो ये बताया गया कि हमने गुज़श्ता रोज़ उनको गिरफ्तार किया है। उनकी अभी हमें फ़िज़िकल जो कस्टडी है वो नहीं चाहिए, इनको जुडिशल करें। तो उस पे जो एटीसी के जज थे ताहिर अब्बास सिपरा, उन्होंने जो तफ्तीशी है उनको मुखातिब करते हुए कहा कि अरे यार, ले ही लो, इनका भी जिस्मानी रिमांड ले ही लो, मैं दे देता हूँ। बाकी जो मुकदमात थे उसमें 8-8 दिन के जो जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी, ले लिए थे। या तो फिर ये है कि, और फिर तफ्तीशी अफसर ने कहा नहीं सर, मुझे रिमांड नहीं चाहिए इनकी, और उस पे जज साहब कह रहे अरे यार, ले ही लो, ये इनको भी कोई मसला नहीं है, पिटिशनर को कोई मसला नहीं है, आप रिमांड पे ले जाएँ इनको। उसमें फिर तफ्तीशी अफसर से मुकालमा करते रहे और जज साहब ने ये कहा कि या तो जो बाकी तफ्तीशी थे, जिन्होंने बाकी 7 केसेस में इनकी 8-8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड लिए, या तो वो गलत थे, वो नालायक थे और आप ठीक थे, या आप अपना जो तफ्तीश है वो सही नहीं कर रहे हैं। लेकिन चूँकि पुलिस ने कहा कि हमें मज़ीद फ़िज़िकल कस्टडी नहीं चाहिए, तो वहाँ से उनको जुडिशल कर दिया गया। साथ ही एक केस इसी एहतिजाज के ऊपर जो लगा हुआ था कि एक एटीसी में पेश किया और फिर जुडिशल मजिस्ट्रेट जो हुमेरा अफजल है, उनके अदालत में पेश किया। वहाँ पे भी अली बुखारी ने उनको कहा कि मावनत का इल्ज़ाम है, बाकी कोर्ट्स में उनको जो है वो जुडिशल कर दिया गया है, यहाँ से डिस्चार्ज करें। तो उस पे जो मोहतरमा जज साहिबा है, उन्होंने कहा कि बाकी अदालतों ने अगर जुडिशल कर दिया तो आप यहाँ पे डिस्चार्ज करने की इस्तदा कैसे कर रहे हैं? खैर, अदालत ने वहाँ पे भी आज़म स्वाति को जुडिशल कर दिया। अब इस्लामाबाद में तकरीबन 11 मुकदमात ऐसे हैं या थे, जिसमें आज़म स्वाति को जो है वो अरेस्ट किया था। यकीन बादीगर इनमें गिरफ्तारियाँ डाली गई और अदालतों में पेश किया। मुख्तलिफ मुकदमात पे, मुख्तलिफ मौके पे उनकी जो जिस्मानी रिमांड थी वो ली गई। लेकिन ऑल दो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इंटरफेरेंस के बाद वो तमाम जो जिस्मानी रिमांड, फिजिकल कस्टडी के जो ऑर्डर्स थे ट्रायल कोर्ट के, वो सेटिसाइड हो गए। पहले सस्पेंड हो गए थे और फिर उसके बाद सेटिसाइड हो गए थे।
تو اعظم سواتی کو جوڈیشل کر دیا گیا اور ان کی جو درخواستیں ہیں ان پہ ضمانتوں کی درخواستیں، کچھ ضمانتیں منظور ہو گئی ہے، کچھ پہ کل نوٹسز جاری ہو گئے ہیں، کل اس پہ باقاعدہ سماعت ہوگی اور امکان یہ ہے کہ ان میں کل یہ رہا ہو جائیں گے۔ دوسری جانب جو بڑا امپورٹنٹ میٹر ہے اور بڑا انٹرسٹنگ کیس ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ قانون سازی ہو رہی تھی 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے، جب ایم این ایز کو اٹھایا گیا، ایم پی ایز کو، سینیٹرز کو، تو سردار اختر منگل کے بھی الزام تھے کہ میری لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے۔ تو دو ایم پی ایز تھے جو اختر لانگو ہے اور محمد شفیع، یہ آل دو کے سابق ایم پی ایز ہے، اراکین صوبائی اسمبلی بلوچستان ہے، ان پہ یہ الزام تھا کہ یہ سینٹ ہال میں زبردستی گھسنے کی انہوں نے کوشش کی اور ان کے پاس پسٹل تھا۔ اب پسٹل والا ان پہ گرفتار کیا، ابوالاسناد ذوالقرنین کی عدالت میں پیش کیا، ایک دفعہ جوڈیشل ریمانڈ، پھر دوسری دفعہ۔ آج جب ان کو پیش کیا طاہر عباس سپرا کی عدالت میں، تو پولیس کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ہمیں مزید فزیکل ریمانڈ چاہیے۔ تو اس پہ جو سپرا صاحب ہے، جج انسداد دہشت گرد عدالت، انہوں نے کہا کہ اچھا جی، کس چیز کے لیے آپ کو، کس بنیاد پہ، کن گراؤنڈز کے اوپر آپ کو یہ مزید فزیکل کسٹڈی چاہیے؟ تو جو پروسیکیوٹر تھے، تفتیشی افسر تھے، انہوں نے کورٹ کو بتایا کہ چونکہ ہم نے اسلحہ برآمد کروانا ہے۔ اس پہ عدالت نے پوچھا کہ اچھا کون سا اسلحہ برآمد کرانا ہے، کوئی گواہ ہے، کوئی کسی کا بیان ریکارڈ کرایا گیا؟ تو اس پہ جو تفتیشی تھے، میں ہمیشہ اپنی ویلاگ میں کہتا ہوں کہ اسلام آباد پولیس جو کہ ویسے تو سرکار کے، لیکن ان منشیوں کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ اگر کسی پہ مقدمہ بنانا ہے تو کیسا مقدمہ بنانا ہے، اور پھر وہاں پہ جب آپ پریزنٹ ہوتے ہیں کورٹ کے سامنے، تو منشیوں اپنے درباریوں کو کم از کم تھوڑا ٹرینڈ بھی کرے کہ وہاں پہ بولنا کیا ہے۔ تو وہ تفتیشی آفیسر صاحب نے کہا سر جی جب ہم ان کو گرفتار کرے تھے تو یہ جیب میں ہاتھ ڈال رہے تھے، اور اس جیب میں ہاتھ ڈالنے سے پھر جج صاحب نے کہا میں بھی سردیوں میں جیب میں سے ہاتھ ڈالتا ہوں، تو کیا میرے پاس بھی اس طرح کی چیزیں ہوگی؟ اس سے مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے کہ جب جنرل ضیاء کا دور تھا اور یہ خالصتان تحریک بڑے عروج پر تھی، تو کچھ 5 جو سکھ تھے نوجوان، انہوں نے بھارت کا ایک طیارہ جو ہے وہ اغوا کیا تھا اور لاہور میں اس کو لینڈ کروایا گیا۔ تو وہ جو طیارہ اغوا کیا گیا تھا، ان کے جو 5 لوگ تھے، جو 5 سکھ تھے، انہوں نے کرپانوں کے ذریعے، حالانکہ ان کے پاس نہ کوئی اسلحہ تھا، کوئی پسٹل، کچھ اور کچھ بھی نہیں تھا، کرپانوں کے ذریعے اور اخبار میں امرود بند کر کے بیگ میں ڈال کے کہ یہ بم ہے، ہم اس سے اڑا دیں گے، اور کرپانے تھے ان کے ذریعے جو ہے نا وہ جو پائلٹ وغیرہ تھے یا ایئر ہوسٹس وغیرہ تھے، ان کو دمکا کے لوگوں کو خاموش کروایا تھا، اور وہ لاہور میں ان کا طیارہ لینڈ کروایا گیا۔ تو وہی کہانی مجھے یاد آ گئی کہ جو تفتیشی افسر صاحب انہوں نے کہا سر جی جیب میں ہاتھ ڈالے ہوئے تھے، اگر کسی نے کسی تمہیں مارنا ہے تو وہ جیب میں ہاتھ نہیں ڈالتے، وہ پھر ٹریگر کے اوپر ان کا ہاتھ ہوتا ہے۔ تو اس پہ ظاہر ہے ان کی یہ کیس جس طرح ہم دیکھتے آ رہے ہیں پچھلے 2-2.5 سال سے، جس حساب سے یہاں پہ توق کے حساب سے شاید سیل لگے ہیں یا لوٹ جو یہ جہاں پہ آپ منڈی، سبزی منڈی جائے اور بلی لگتی ہوتی ہے کہ چیزوں کی، یہاں پہ اسلام آباد پولیس کا بھی شاید یہی حرکتیں ہیں کہ وہ بلی لگتے ہیں کہ بھائی جتنے مقدمات بنانے ہیں، جتنوں کو رکھنا ہے، تو وہی معاملات ہے۔ تو چونکہ ظاہر ہے جیب میں ہاتھ ڈالنے سے تو کسی کے جیب سے اسلحہ نہیں نکل جاتا ہے، حال دو ان کی کوشش تھی جتنا انہوں نے رکھنا تھا رکھ لیا، لیکن بڑی دیر کر دی مہرباں آتے آتے۔ سپرا صاحب کو بھی آج ان کا شاید ضمیر جاگ گیا، آج ان کی انصاف کی تلوار ترازو جو ہے وہ بھی شاید وہ ٹھیک ہو گئے، اور آل دو کہ یہی سپرا صاحب اور ذوالقرنین صاحب جن کو اے ٹی سی میں رکھا ہے، ان کی انصاف کا پورے پاکستان سمیت دنیا کو بھی پتہ ہے کہ ان کا انصاف کیا ہے، ان کے مرال کیا ہے، انصاف کے تقاضے کیا ہے۔ تو آج انہوں نے پھر یہ کیا کہ پولیس کی وہ استدعا مسترد کرتے ہوئے جو سردار اختر جان منگل کے دونوں رہنما تھے پارٹی کے، ان کو جوڈیشل کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا ایک اور اہم رہنما انتظار حسین پنجوتا، جو اکتوبر کے مہینے سے لاپتہ ہیں، اور ان کو اٹارنی جنرل نے عدالت کو لاسٹ ہیئرنگ پہ کہا تھا کہ جمعے تک میں خوشخبری سناؤں گا۔ آج اٹارنی جنرل عدالت کے سامنے پیش ہوئے تو انہوں نے کہا 24 آور میں انتظار حسین پنجوتا گھر صحیح سلامت پہنچ جائیں گے۔ سماعت تو ملتوی ہو گئی پیر تک، لیکن اس بات سے یہ بظاہر لگ رہا ہے کہ انتظار حسین پنجوتا وہ کہیں اور نہیں تھے، بلکہ جن کا کام ہے یہ بیک ڈور لوگوں کو اٹھانا، اغوا کرنا، مافیا بننا، یہ جو حرکتیں ہیں یہ سب کو پتہ ہے کہ صرف اور صرف پاکستان کی جو ایجنسیاں ہیں وہی کرتی ہیں، اور پھر اٹارنی جنرل کا اس بات کا اعادہ کرنا اور یا کنفرمیشن کرنا کہ جمعے تک اور پھر 24 گھنٹوں میں ہم اس کو گھر پہنچا دیں گے، اس کا مطلب ہے کہ انتظار پنجوتا بھی
انہی کے ساتھ ہے جن کے اوپر یہ الزام ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ انتظار پنجوتا کب واپس آتے ہیں۔ اب یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو اسلام آباد پولیس کے اس قسم کے جو مقدمات ہیں اس پر ان کے خلاف کیا کارروائی ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کے اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔